نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجب شہری، کہ رجب میرا مہینہ ہے، یعنی نبی علیہ السلام والسلام کو رجب کے مہینے کے اندر اللہ نے معراج کرایا، عرش والا پہ بلایا، ساتوں آسمان پر استقبال کرایا، جنت کی سیر کری اور جہنم کے مناظر دکھلائے، تو گویا تمام انبیاء پر آپ کو جو ایک خصوصیت اور فضیلت حاصل ہوئی وہ رجب کے مہینے میں ہوئی۔ اس وجہ سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الرجب شہری، رجب تو میرا مہینہ ہے، اور فرمایا والشعبان شہر اللہ، اور شعبان اللہ کا مہینہ ہے، یعنی اس مہینے کے اندر اللہ کی طرف سے خاص فیصلوں کا صدور ہوتا ہے، جس طرح کے احادیث مبارکہ کی روشنی میں آپ نے سنا بھی ہوگا کہ کسی مہینے کی 15ویں رات جس کو شب برات کہا جاتا ہے، اس رات اللہ رب العزت بے شمار معاملات کو طے فرماتے ہیں اور فرشتوں کو ان معاملات پر خبر کر دی جاتی ہے، اور شب برات کا مطلب بھی یہی ہے کہ اس رات اللہ اپنی مخلوق کے بے حساب بندوں کی توبہ قبول فرماتے ہیں اور ان کی بخشش کر دیتے ہیں۔ میرے خیال میں پورے خیر پور کے لوگوں کی بکریاں اکٹھی کر لی جائیں تو اتنا بکریاں نہیں ہوں گی جتنا عرب کے ایک مشہور قبیلہ بنو بکر کی بکریاں تھیں۔ نبی علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا کہ اس رات کے اندر اللہ میری امت کے اتنے گناہگاروں کی بخشش فرماتے ہیں جتنا قبیلہ بنو بکر کی بکریوں کے جسم پر بال ہیں۔ اب ایک بکری اگر کسی کے گھر میں ہو اور 10 بندے پڑھے لکھے اعلیٰ تعلیم یافتہ بیٹھ جائیں کہ ہم نے اس بکری کے بال گننے ہیں کہ اس کے جسم پر کتنے بال ہیں، تو میرا تو دل یہ مانتا ہے کہ وہ نہیں گن سکتے، شمار نہیں کر سکتے۔ تو کیا عالم ہے اللہ کی رحمت کا اور اس کی شان توابیت کا کہ اس رات ایک بکری نہیں بلکہ قبیلہ بنو بکر کی ہزاروں بکریوں کے اربوں کھربوں باغوں کے بقدر حساب سے اللہ اس امت کے گناہگاروں کی بخشش فرماتے ہیں۔ تو اس وجہ سے فرمایا والشعبان شہر اللہ، شعبان تو اللہ کا مہینہ ہے، اور آگے فرمایا والرمضان شہر امتی، اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے۔ آ رہا ہے اللہ ہم سب کو رمضان تک صحت و عافیت کے ساتھ پہنچائے اور کما حق ہو رمضان کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بہت ہی خوش نصیب وہ لوگ ہیں جن کی زندگی میں بار بار یہ مہینہ آتا ہے اور وہ اس مہینے کی کما حق ہو قدر کر کے اللہ کے ہاں اپنے آپ کو جنتی شمار کرواتے ہیں۔ تو فرمایا رمضان میری امت کا مہینہ ہے، اس کی ایک وجہ علماء نے یہ لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ رب العزت میری امت کے گناہگاروں کو آخرت کے اندر سزا دینا چاہتے اور ان کو جہنم میں داخل کرنا چاہتے میری امت کو، تو فرمایا پھر اس امت کو اللہ دو چیزیں کبھی عطا نہ کرتے۔ صحابہ حیران ہوئے، وہ ایک دل کے اندر پہلے شوق پیدا کیا، تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ کیا ہیں دو چیزیں جو اللہ نے اس امت کو عطا کی تو جس کی وجہ سے ہمیں پروانہ مل گیا کہ اللہ ہمیں ہلاک نہیں کرنا چاہتے، برباد نہیں
नहीं करना चाहते बल्कि अल्लाह हमें दुनिया आखिरत में आबाद रखना चाहते हैं, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया एक तो सूरह इखलास है, यानी अगर अल्लाह इस उम्मत को हलाक करना चाहते तो इसको सूरह इखलास कभी अदा न करते, इसलिए कि सूरह इखलास नाम है अल्लाह की खालिस तौहीद का। तौहीद असल चीज है, इस्लाम एक जिस्म है, जिस तरह मेरा ये पांव के नाखून से लेकर सर के बालों तक एक ढांचा है जो आप देख रहे हैं, तो इस्लाम एक आमाल के मजमूए का ढांचा है, जिस तरह मेरे मुख्तलिफ आज़ा हैं ऐसे इस्लाम भी मुख्तलिफ चीज़ों का नाम है, नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, सिला रहमी है, रिज़्क हलाल की तलब है, लुक्मे हराम से बचना है, रिश्वत खोरी से इज्तनाब है, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है, तो ये सारे आमाल मिलते हैं तो इस्लाम का एक ढांचा बन जाता है। लेकिन ये ढांचा अकेला कार आमद नहीं है जब तक कि इसके अंदर रूह न डाली जाए, और इस्लाम की रूह को अकीदा तौहीद है। तो फरमाया अल्लाह अगर इस उम्मत को हलाक करना चाहते तो इसे सूरह इखलास कभी अता न करते, जो तौहीद का असल मंबा और सरचश्मा है। तो जब अल्लाह ने इस उम्मत को सूरह इखलास अता कर दी तो मालूम होता है कि अल्लाह हमें हलाक नहीं करना चाहते। और दूसरी चीज़ फरमाया अल्लाह अगर इस उम्मत को हलाक करना चाहते तो इस उम्मत को अल्लाह रमज़ान का मुबारक महीना अता न करते। तो जब अल्लाह ने इस उम्मत को रमज़ान का महीना अता किया है तो इससे भी बहुत बड़ी उम्मीद सामने आती है कि अल्लाह हमें इज्तमाई तौर पर हलाक और बर्बाद नहीं करना चाहते, जिस तरह के पहली कौमें हलाक और बर्बाद हो गई। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि शाबान अल्लाह का महीना है और ये शाबान का महीना चल रहा है, और शाबान की 15वीं रात ख़ास रात है। इस रात के अंदर अल्लाह के हुजूर हमें गिड़गिड़ाना चाहिए, तौबा और इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, अपनी सारी ज़िंदगी की ख़ताओं पर हमें अश्क बहाने चाहिए। अजीब हदीस रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कतरतानी मूजिबतानी, कि दो कतरे ऐसे हैं जो बंदे पर जन्नत को वाजिब कर देते हैं। सहाबा ने अर्ज़ की अल्लाह के महबूब मा हियल कतरतान, वो कौन से दो कतरे हैं जो बंदे पर जन्नत को वाजिब कर देते हैं? आपने फरमाया एक तो शहीद के बदन से बहने वाला खून का कतरा है, कि अभी शहीद को तलवार लगी मैदान जिहाद के अंदर और उस तलवार के नतीजे में जो ज़ख़म हुआ और उससे खून का कतरा जिस्म से निकला, ज़मीन तक अभी नहीं पहुंचा, फरमाया ज़मीन तक पहुंचने से पहले पहले शहीद के सारी ख़ताओं को अल्लाह माफ़ कर देते हैं और उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। और दूसरा कतरा फरमाया गुनाहगार की आँख से निकलने वाले आँसू का एक कतरा है, कि ये कतरा बंदे पर जन्नत को वाजिब कर देता है। तो इस रात के अंदर मौका है कि हम अपनी आंखों से कुछ आंसू बहा लें और अपने रूठे हुए रब को राज़ी कर लें। बाकी इतना भी इस रात की कोई फजीलत और ताकीद नहीं है जितना अब माशाल्लाह मुसलमान एहतमाम करना शुरू कर रहे हैं, कि हर आदमी इस रात को कोई मीठी चीज़ पकाता है, कोई खैरात का इंतज़ाम करता है, या फिर और तरह से बयानात का सिलसिला और ये चीज़ें तो अच्छी हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर उम्मत इनको लाजम समझ लेगी तो फिर ये बिदत बन जाएंगी। इसलिए इस रात बजे लोगों के दिखलावे के लिए उधर उधर की बातें करने के सारी रात क्यों ना अल्लाह के घर में एतकाफ़ की नीयत से गुजारनी चाहिए। तो बहरहाल बड़ी अजीम रात है,
اور اس رات گناہگاروں کی بخشش ہوتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری ساری امت کی بخشش ہو سکتی ہے لیکن چار بد نصیب ایسے ہیں جن کی اس رات بھی بخشش نہیں ہوتی اور لیلۃ القدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی. لیلۃ القدر جو رمضان کے مبارک مہینے میں ہوتی ہے, فرمایا ان چار بد نصیب بندوں کی نہ لیلۃ القدر میں بخشش ہوتی ہے اور نہ شب برات کے اندر بخشش ہوتی ہے. تو وہ چار کون ہیں؟ میں اس مختصر نشست کے اندر ان چار حضرات کی طرف نشاندہی کر دیتا ہوں, اس نیت سے کہ اگر ہم میں سے کوئی ہے ان میں تو اس رات سے پہلے پہلے توبہ اور استغفار کر لے. سب سے پہلے تو فرمایا مشرک ہے. مشرک کی تو اس رات تو کیا کسی گھڑی بھی مشرک کی اللہ کے ہاں بخشش نہیں ہوتی. اور اللہ نے قرآن پاک کے اندر واضح اعلان فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. ایک عجیب حدیث, آپ نے فرمایا اگر کوئی آدم کا بیٹا بنی آدم اتنے گناہ کرے کہ ساتوں زمینیں اس کے گناہوں کی وجہ سے بھر جائیں, یعنی اگر گناہوں کو جسم دے دیا جائے تو اس کے اتنے گناہ ہوں کہ ساتوں زمینیں اس کے گناہوں کی وجہ سے بھر جائیں, پھر بھی وہ بس نہ کرے, گناہوں میں لگا رہے, پھر آسمان و زمین کے درمیان جتنا خلا نظر آ رہا ہے فرمایا یہ سارا خلا بھی اس کے گناہوں سے پر ہو جائے. حتیٰ کہ حدیث کے اندر الفاظ ہیں کہ اس کے گناہ آسمان کے کناروں کو چھونے لگے اتنا. لیکن فرمایا ثم استغفرتنی, اللہ فرماتے ہیں صرف ایک دفعہ میرے در پہ آ کر مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے تو غفرت لک ولا ابالی, میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں گا اور مجھے اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں. اللہ اس قدر غفور الرحیم ہے. لیکن جب مسئلہ آیا نا مشرک کا تو فرمایا مشرک کی ہم قطعاً بخشش نہیں کریں گے, مشرک کی نجات کا کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے. بلکہ ایک عجیب حدیث کہ قیامت کا دن ہوگا میدان محشر سجا ہوگا اور جہنم میدان محشر میں لے جائے گی, فرشتوں نے مضبوط زنجیروں کے اندر جہنم کو جکڑا ہوگا اور پکڑا ہوگا اور وہ چیختی چنگھاڑتی میدان محشر میں آئے گی اور ملائکہ بھی آئیں گے صف بنا کے کھڑے ہو جائیں گے اور حال یہ ہوگا کہ سورج سوا نیزے پر ہوگا, ہر آدمی اپنے گناہوں کی بدولت اپنے پسینے کے اندر شرابور ہوگا, جس کے گناہ کم ہوں گے اس کا پسینہ گھٹنوں تک, کچھ کا ناف تک, کچھ کا سینے تک, کچھ اپنے ہی گناہوں کی وجہ سے اپنے پسینے کے اندر ڈوب رہے ہوں گے اور غوطے کھا رہے ہوں گے. اس مشکل اور پریشانی کے عالم میں سارے لوگ, سارے نبی, سارے ولی, سارے غوث کتب ابدال اکٹھے ہو کے ابا آدم علیہ السلام کی خدمت میں پہنچیں گے اور جا کے عرض کریں گے آدم آپ ہمارے والد ہیں, آپ ابو البشر ہیں, پوری انسانیت کے آپ باپ ہیں اور اللہ نے آپ کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا اور آپ کے اندر اللہ نے اپنی روح پھونک دی تو آپ کا اتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے, دیکھتے نہیں ہو ساری انسانیت تڑپ رہی ہے, آپ چلیں اللہ کی بارگاہ میں سفارش کریں کہ اللہ حساب کتاب شروع کرے, چلو جہنم میں جانا ہے جلدی جائے, جنت میں جانا ہے جلدی پہنچے, اس عذاب سے تو ہمیں نجات نصیب ہو. تو حضرت آدم علیہ السلام فرمائیں گے بات تو تھوڑی سی ہے میں چلا جاؤں اور اللہ کو کہیں تو اللہ حساب شروع کر, بات تو مختصر ہے لیکن ڈر مجھے اس بات کا ہے کہ اگر میں اللہ سے حساب کتاب شروع کرنے کی درخواست کروں اور اللہ کہے آدم باقیوں کا حساب تو بعد میں دوں گا, پہلے تو بتا تجھے تو کہا تھا لا تقربا ہذہ الشجرہ اس درخت کے قریب نہ جانا, کیوں کیا تھا؟ پہلے
कहेंगे मैं अल्लाह को किस मुंह से कहूं के हिसाब शुरू कर, मुझे तो डर है कि अल्लाह मेरे ही हिसाब में शुरू कर दे। फिर किसके दर पे जाए तो सारे मिलके मशवरा करेंगे। मसला समझना, इस गिरोह के अंदर अंबिया भी हैं, सहाबा भी हैं, औलिया भी हैं, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली भी हैं। आज वो मौलवी झूठ बोलता है, वो पीर झूठ बोलता है, जो कहते हैं बस हमसे सिलसिला बैन मुंसलिक कर लो, तुम जाने और हम जाने। यानी नमाजों की भी छुट्टी, रोजे की भी छुट्टी, हज जकात की भी छुट्टी, और साल के बाद उर्स पे चले जाना, वहाँ कवाली होगी, धमाल कर लेना, पिछले खताएं सारी माफ, आगे से नया हिसाब किताब शुरू। इस मौलवी का जरा गरेबान पकड़ो, इससे पूछो, इधर तो आदम अल्लाह के सामने हिसाब की सिफारिश करने से डर रहा है कि अल्लाह कहीं मेरा हिसाब ना ले ले, और तू कौन होता है जो लोग तुम्हें जन्नत के परवाने तकसीम करता फिरता है। बड़ी खतरे की बात है। हजरत फातिमा हुजूर की साहबजादी है, लाडली है। आपने फरमाया फातिमा तो बिज़ातु मिन्नी, फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, फातिमा मेरी आंखों का नूर है, फातिमा मेरे दिल का चैन है, सब कुछ कहा। और यह भी फरमाया कि फातिमा जन्नती नौजवान औरतों की सरदार है। लेकिन एक दिन बुलाया कहा बेटी फातिमा इस घमंड में ना रहना कि मैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी हूँ, ऐसे बख्शी जाऊंगी। फरमाया कब्र के अंदर हर बंदे को अपने हिसाब का अपना जवाब देना पड़ेगा। तो अजीज दोस्तों, आदम अलैहिस्सलाम माजरत कर लेंगे और फिर क्या होगा, यही सारे जाएंगे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, अर्ज करेंगे इब्राहिम आपको तो अल्लाह ने खलील का लकब दिया है, इत्तखज़ल्लाहु इब्राहिम खलीला, आप अल्लाह के दोस्त हैं और कोई दोस्त अपने दोस्त की बात को कभी नहीं ठुकराता। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे क्या कहना चाहते हो, कहेंगे आप चले अल्लाह के हुजूर सिफारिश करें, चाहे हमारे लिए जहन्नम का फैसला होता है हमें वो मंजूर है, लेकिन महशर की इस गर्मी के अजाब से तो हम बच जाए ना। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी वही कहेंगे, कहेंगे बात तो थोड़ी सी है, मैं चला जाऊँ और अल्लाह को कहूँ चले जी या अल्लाह हिसाब किताब शुरू कर दें, आपकी उम्मत सारी मुझे सिफारशी बना के नहीं है, बात तो थोड़ी सी है, लेकिन मैं डरता हूँ कि अल्लाह कहीं ये ना कह दे इब्राहिम तुझे बड़ी जल्दी है ना हिसाब किताब की सिफारिश की, चलो छोड़ो बाकियों का हिसाब तो बाद में देंगे, पहले तू बता, मैंने तो तुझे कहा था कि मुशरिक के लिए कभी सिफारिश ना करना, तो तूने अपने बाप आज़र के लिए क्यों सिफारिश की थी। मा कान इस्तिग़फ़ारु इब्राहीम लियबीही इल्ला मौइदतु वादहाइया, कुरान कहते एक वक्त तक इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप आज़र के हक में उसकी बख्शिश की अल्लाह से दुआ किया करते थे, लेकिन फिर ताकीद के साथ अल्लाह ने इब्राहिम को रोक दिया। फरमाया इब्राहिम तू मेरा खलील ज़रूर है, मेरा महबूब ज़रूर है, मैंने तुझे बुढ़ापे के अंदर इस्माइल जैसा लाल ज़रूर दिया है, तेरी याद के अंदर क़यामत तक मैंने लोगों को सफ़ा मरवा के दरमियान दौड़ाया ज़रूर है, और मैंने तेरी याद में लोगों से कुर्बानी का अमल ज़रूर करवाया है, लेकिन पहले ये बता कि तूने अपने बाप मुशरिक के लिए सिफारिश क्यों की थी। मैं इब्राहिम डरता हूँ कि कहीं अल्लाह मुझे इस बात का सवाल कर ले तो मैं क्या जवाब दूंगा। तो अजीज दोस्तों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि ये रात बड़ी मुकद्दर, बड़ी खुश नसीब और बड़ी बरकतों वाली रात है, लेकिन इस रात में मुशरिक की बख्शिश नहीं होगी। मुशरिक खा किस एतबार से हो, अल्लाह की ज़ात में शिर्क करता हो, जैसे यहूद कहते थे कि कालत यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह, कि उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो ये अल्लाह की ज़ात में शिर्क है। और ईसाई कहते थे कि कालत मसीह इब्नुल्लाह,
کہ مسیح یعنی عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور مشرکین مکہ کہتے تھے کہ اللہ نے فرشتوں کو اپنی بیٹیاں بنا لی ہیں، تو یہ اللہ کی ذات کے اندر شریک ٹھہرانا ہے۔ اور آج کل کے بدعتی لوگ کہتے ہیں کہ الصلاۃ والسلام علیک نور من نور اللہ، یعنی محبوب اللہ کے نور میں سے ایک نور ہے، تو وہ یہ بھی اللہ کا جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو سمجھتے ہیں، یہ بھی در حقیقت اللہ کی ذات میں شرک ٹھہرانا ہے، شریک کرنا ہے۔ تو فرمایا مشرک کی ہم کبھی بخشش نہیں کریں گے۔ تو اگر اول تو الحمدللہ آپ موحد لوگ ہیں، اہل علم کے بیان سنتے ہیں، یقیناً آپ تو توحید پرست ہوں گے، لیکن اگر میرا کوئی بھائی غلطی کے اندر ہے اور آج تک شرک کے اندر مبتلا رہا، تو اس 15ویں شب سے پہلے وہ توبہ کر لے، تاکہ ہمارا شمار بھی بنو بکر کی بکریوں کے بالوں کی بقدر جن گناہگاروں کی بخشش ہوگی، اللہ ہمیں بھی انہی میں شمار فرما دے۔ اور دوسرے نمبر پر فرمایا ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ کا دل دکھانے والا، ماں باپ کو تکلیف دینے والا، چاہے نمازی ہے، حاجی ہے، زکوٰۃ ادا کرنے والا ہے، کروڑوں صدقہ خیرات کرنے والا ہے، لیکن اگر اس نے ماں باپ کا دل دکھایا ہے، اللہ اس رات اتنی بڑی بخشش کے باوجود بھی اس کو محروم کر دیتے ہیں۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں تشریف فرماتے، ایک عورت نے پیغام بھجوایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا خامد ہے، آپ کا صحابی ہے، آپ کا شاگرد ہے، آپ کے ساتھ غزوات میں جنگ کرنے کے لیے بھی جاتا ہے، نام اس کا علقمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، موت کا وقت ہے، نزا کا عالم ہے، کلمے کی تلقین کر رہے ہیں لیکن زبان سے کلمہ جاری نہیں ہو رہا، اور بدن سے روح نہیں نکل رہی، بڑی بے چینی ہے، پریشانی ہے، آپ تشریف لے آئیں، آپ اس کو کلمے کی تلقین کریں، ہو سکتا ہے آپ کی برکت سے اس کی زبان پہ کلمہ جاری ہو جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چند صحابہ کو ساتھ لیا جو اس وقت مجلس میں بیٹھے تھے، کہا چلو بھائی علقمہ کا آخری وقت ہے، اس کے پاس جاتے ہیں، اس کو کلمے کی تلقین کرتے ہیں۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں تشریف لے، دیکھا واقعی نزع کا عالم ہے، پریشانی میں مبتلا ہے، تو آپ نے علقمہ کے چہرے کو دیکھا، پھر بیوی کو مخاطب کیا، کہا ماں باپ میں سے کوئی زندہ ہے یا نہیں ہے، تو پتہ چلا کہ ماں زندہ ہے۔ پھر آپ نے پوچھا وہ راضی ہے یا ناراض ہے، تو کہا ماں تو ناراض ہے۔ بندہ کون ہے؟ صحابی رسول، اور صحابی وہ ہوتا ہے جس پر اللہ نے جنت واجب کر دی ہے، لیکن ماں ناراض ہے، زبان پہ کلمہ جاری نہیں ہو رہا۔ آپ نے ایک بندہ بھیجا علقمہ کی ماں کو، کہا علقمہ کی ماں اگر تو چاہے تو میں تیرے پاس آ جاؤں، یا تو آنا چاہے تو آ جا۔ اس نے کہا فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، میں خود چل کے آتی ہوں۔ علقمہ کی ماں آئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا کہ تو علقمہ سے راضی ہے یا ناراض ہے، یعنی اس سے الگ ہو کر، تو علقمہ کی ماں نے کہا یا رسول اللہ میں اپنے بیٹے علقمہ سے ناراض ہوں۔ آپ نے پوچھا کیوں؟ کہا یا رسول اللہ وہ نمازی بھی ہے، تہجد بھی پڑھتا ہے، تلاوت بھی کرتا ہے، حج زکوٰۃ بھی دیتا ہے، لیکن میں اس کی ماں ہوں، میں نے اس کو دودھ پلایا ہے، جب مجھ سے بات کرتا ہے تو تیز لہجے میں بات کرتا ہے، سخت لہجے میں بات کرتا ہے، میرے کلیجے کو چیر کے رکھ دیتا ہے، اس وجہ سے میں اس سے ناراض ہوں۔ آپ نے فرمایا میں سفارش کرتا ہوں تو اس کو معاف کر دے۔ اس نے کہا میں اس کو معاف نہیں کرتی، اس نے مجھے بڑا ستایا ہے اور بڑا دل دکھایا ہے۔ آپ نے فرمایا بلال، عمار، صہیب، یاسر، جلدی جاؤ جنگل کے اندر، ایک گٹھڑی لکڑی کی لے کے آؤ اور اس کو آگ لگاؤ، اور علقمہ کو زندہ اس آگ کے اندر جلا دو۔ اب ماں تھی نا، بیٹے کی تکلیف ماں برداشت تو نہیں کر سکتی، تو کہنے لگی یا رسول اللہ آپ میرے بیٹے کو زندہ جلائیں گے؟ آپ نے فرمایا وہ مر رہا ہے، آخری وقت ہے، اگر تجھے ناراض کر کے اس دنیا سے چلا گیا
تو دائمی جہنم کے اندر جائے گا, اللہ کبھی اس کو معاف نہیں کریں گے, اور اگر تو نے دنیا میں اس کو معاف کر دیا تو دائمی جہنم سے بچ جائے گا. اس نے کہا اتنا بھی میرا ذکرہ نہیں کہ میں آخری وقت میں بھی بیٹے کو معاف نہ کروں. ادھر ماں نے کہا میں نے معاف کیا, ادھر الکمہ کی زبان پہ کلمہ جاری ہوا اور روح جسم سے پرواز کر گئی. آپ نے پھر خود ان کو غسل دیا, کفن پہنایا, خود قبر کے اندر دفن کیا, اور دفن کے بعد صحابہ سے فرمایا لوگوں سنو, جس نے ماں باپ کا دل دکھایا اس کی نہ نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ حج قبول ہے. تو اگر ماں باپ کا کوئی نافرمان بیٹھا ہے تو آج جا کے پاؤں پکڑ لو, ماں باپ کو راضی کر لو, تو اس رات کے اندر بخشش میں سے ہمارا بھی حصہ ہو جائے گا. اگر نہیں ماں باپ کو راضی کیا, لاکھ آپ دے کے اس رات چڑھا دیں, میٹھا پکا دیں, جلسے کرا دیں, اللہ کی ہاں مردود ہے, آپ کے منہ پہ مار دیا جائے گا اگر ماں باپ کو راضی نہیں کیا. اللہ ہمیں ماں باپ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور تیسرے نمبر پر فرمایا چغل خور. چغل خور جو دو مسلمانوں میں سے ایک کی بات سنتا ہے, دوسرے کے کام جا کے بھرتا ہے, پھر اس کی بات سن کے دوسرے کے کام بھرتا ہے. جس طرح آج یہ دلچسپ یعنی ماحول بنا ہوا ہے مسلمانوں کا, کوئی سیاست میں ہے تو وہ پورا پورا حصہ لے رہا ہے, کوئی ایک پیر کا مرید ہو گیا تو وہ دوسرے پیر کے خلاف ہے, کوئی ایک مولوی کا چاہنے والا ہے تو وہ دوسروں کے خلاف ہے. یہ ایک بازار گرم ہے چغل خوری کا. فرمایا چغل خور کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوگی, اللہ ہمیں اس مصیبت سے بھی بچائے. اور آخری فرمایا شراب خوری پر ہمیشگی کرنے والا. مجھے امید ہے کہ مسلمانوں میں تو یہ چیز نہیں ہوگی, البتہ کچھ ہیں تو شراب سے بھی بندے کو توبہ کر لینی چاہیے. تو اس رات سے پہلے پہلے ان چار بندوں میں اگر ہم ہیں, ہمیں اس سے پہلے نکلنا ہوگا, تب جا کے ہمیں شب برات کی برکات نصیب ہوں گی, ورنہ ہر سال کی طرح یہ رات بھی گزر جائے گی اور ہماری اللہ کے ہاں بخشش نہیں ہوگی. تو عزیز دوستو, عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس وجہ سے یہ باتیں کرتا ہوں کہ معاشرے کے اندر یہ بدعمالی ضرور ہے. ہر دوسرا مسلمان توحید کے اندر بے چین پھرتا ہے, بے قرار پھرتا ہے, کبھی کسی جگہ سر جھکاتا ہے, کبھی کسی سے اولاد مانگتا ہے, کبھی کسی سے امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں. ہر مسئلے کا حل ایک اللہ کی ذات کے پاس ہے, اللہ کے علاوہ سارے محتاج ہیں. آخر کیا ضرورت تھی, اللہ نے قرآن میں اعلان کیا یا ایھا الناس. الناس پر جب الف لام آ جائے علماء سمجھتے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک جو بچہ پیدا ہوگا ساری انسانیت الناس کے اندر آ گئی. فرمایا انتم الفقراء الی اللہ, تم سارے محتاج ہو اللہ کے, واللہ الغنی, ایک اللہ ہے جو بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں, باقی سارے ہی اللہ کے محتاج ہیں. اللہ ہمیں بھی اپنا محتاج بنا دے. جو کچھ میں نے کہا سنا اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے حاج صاحب نے آج پھر درخواست کی ہے کہ 60,000 تقریباً خرچہ ہے اس کپڑے کی جو چھت لگے گی. گرمیاں ابھی دن بہ دن بڑھ رہی ہیں اور رمضان کے اندر روزہ ہو پھر آدمی کو 10 منٹ دھوپ میں بٹھا دیا جائے تو ہوش ٹھکانے آ جاتا ہے. تو اس لیے پہلے کوئی سائے کا انتظام ہو جائے. وہ کہہ رہے تھے پچھلے جمعے 14,000 جمع ہوا تھا, وہ سائے کے طور پر دے دیے ہیں, باقی جب وہ لگانے آئیں گے تو وہ ضرور لیں گے. اور مسجد کا معاملہ تو آپ حضرات کے تعاون سے ہی چلتا ہے, تو دعا کے بعد چپکے سے حاج صاحب کے ہاتھ میں وہ بھی پکڑا دینا, اور اللہ کی رضا کے لیے آپ لوگوں کے لیے سائے کا انتظام کریں گے, اللہ آپ کے لیے آخرت کے اندر سائے کا انتظام کرے گا. اب میرے ساتھ ایک طالب علم ہے.